صدقہ فطر نہیں رہتا. آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں بھائیو, رمضان ہمدردی کا مہینہ ہے, شہر المواسات, یہ ہمدردی کا مہینہ ہے, لیکن ہمارے تاجر بھی کمائی کے لیے چھرے ہاتھ میں پکڑ لیتے ہیں اور اتنے ریٹ بڑھا دیتے ہیں. میں درد سے کہہ رہا ہوں کہ رمضان میں آخرت بناؤ, کتنے پیسے بنا لو گے, لیکن چیزوں کے ریٹ دگنے تگنے, پانچ گنا دس گنا. یہ ظلم نہ کرو, یہ ظلم نہ کرو, یہ ظلم نہ کرو. تم تاجر دکاندار, کپڑے والے, جوتے والے, کھانے والے, مٹھائیوں والے, پکوڑوں والے, سموسوں والے, فروٹوں والے, سارا سال کماؤ, ایک مہینہ ریٹ نیچے لے آؤ تاکہ تمہارا کھاتا آگے جمع ہو, آگے جمع ہو, آگے جمع ہو. یہ سخاوت کا مہینہ ہے, یہ مال کا مہینہ بنانے کا نہیں, ذخیرہ اندوزی کا نہیں, سخاوت کا مہینہ ہے. لوگوں کو روزے افطار کرواؤ. حرمین میں بڑا ایمان تازہ ہوتا ہے دیکھ کر, تو حرمین میں دسترخوان بچھے ہوئے اور آپس میں مقابلے لگے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو پکڑ کے لا رہا ہوں, میرے دسترخوان پر, کہتے آپ میرے دسترخوان پر آئیں. وہاں چھینا جھپٹی لگی ہوتی ہے اور بڑے بڑے شیوخ, بڑے بڑے سردار عرب خود وہاں قہوہ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں, ساتھ ان کے نوکر ہوتے ہیں. میں منظر بھول نہیں سکتا, بہت با اثر آدمی مدینہ منورہ کے, تو ان کے خادم بھی بھاگ رہے تھے پکڑنے کے لیے اور وہ خود بھی بھاگ رہے تھے. ہم داخل ہوئے, وہ کسی اور کی طرف بھاگے تو انہوں نے اپنے خادموں کو شاید ان کو پکڑو, ان کو پکڑو, یہ جانے نہ پائیں. یہ مہینہ تو سخاوت کا مہینہ ہے, ہم عرب کی سخاوت کو نہیں پہنچ سکتے, کوئی شک نہیں. عجمی بخیل ہوتے ہیں, عرب سخی ہوتے ہیں. حاتم تائی سے کسی نے پوچھا تھا, کوئی اپنے سے بڑا سخی بھی دیکھا؟ کہنے گئے ہاں, عرب کا ہر بدو مجھ سے بڑا سخی ہے, میں تو بادشاہی کی وجہ سے مشہور ہو گیا. پھر واقعہ سنایا, کہنے کا میں گیا سفر میں تھا تو ایک نوجوان بدو کے ہاں رات ٹھہرے, تو اس نے بکرا ذبح کر کے سامنے رکھا, تو عربوں میں نا یہ کھوپڑی ساتھ ہوتی ہے بھنی ہوئی اور اس کا بھیجا بڑے شوق سے کھاتے ہیں. تو کہنے لگے میں نے جو مغز کھول کے کھایا, تو میں نے کہا یار مغز بڑا مزدار ہے. تو نوجوان اٹھا اور آ کے سریاں کاٹ کاٹ کے مغز نکال کے کھلاتا رہا, پکا کے کھلاتا رہا, کھلاتا رہا. جب میں صبح اٹھا تو میں نے دیکھا اس نے 100 بکریاں ذبح کر کے صرف ان کی سریاں کاٹ کے بھون کے ہمیں کھلا دی تھی. اور میں نے اس سے کہا, اے نوجوان تیری جائیداد کیا ہے؟ کہ یہی جو پڑی ہو جو دیکھ رہے ہو, 100 بکری. کہ یہی میری جائیداد. ارے تو نے اپنے لیے کچھ بھی نہ چھوڑا؟ کہ مہمان کو خوش کرنا ہمارا شیوا ہے. تم کیسے بیٹھے مسلمان ہو کہ ہر تاجر چھرا لے کے بیٹھا ہوا ہے, کیا کپڑے والے, کیا کھانے کی چیزوں والے, ہر کے ہاتھ میں توری دھار کا خنجر ذبح کرنے پہ لگا ہوا ہے. میں اس دیس کا باشندہ ہوں, میرے ماں باپ کی قبریں اس دیس میں ہیں, اور اسلام کے نام پہ 2 ریاستیں 14 صدی میں بنی ہیں, ایک مدینہ کی ریاست, ایک پاکستان کی ریاست, اور 27 رمضان کو اللہ نے اسے وجود بخشا. تم صرف اللہ رسول کے مجرم نہیں ہو, تم ان 6 لاکھ کے بھی مجرم ہو جو راوی کی موجوں میں بہ گئے, جو چناب اور ستلج کی موجوں میں بہ گئے, جو بیاس کی موجوں میں بہ گئے, جو کفر کی کرپانوں کا شکار ہو گئے, جو لاکھوں بیٹیوں کی عزتیں لٹ گئیں, لاکھوں بچوں کی گردنیں کٹ گئیں. تمہیں
ان کے سامنے جواب دینا ہوگا. اللہ رسول کی باری تو بعد میں آئے گی. میرے والد صاحب کے دوست تھے مہاجر, ہم تو لوکل ہیں, ہمیں ہم نے یہ دکھ نہیں دیکھا. وہ ابا جی کو بتا رہے تھے, میں سن رہا تھا کہ جی جلندھر سے بھاگا, خاندان سارا کٹ گیا, اکیلی جان لے کے بھاگا. لاہور کا رخ تھا, رات کو چلتا تھا, دن میں کماد میں چھپ جاتا تھا. ستمبر کا مہینہ تھا, اتنا تھا کسی طرح پاکستان پہنچوں. تو چلتے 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 پتا چلا میں دریائے ستلج پہ جا نکلا. لاہور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ستلج باول نگر کی طرف, تب سامنے بفرا دریا, پیچھے کرپانے تلواریں. میں نے کہا دو موتیں یقینی ہیں, یا پیچھے کرپان ہے یا آگے دریا ہے پانی کی. تو میں نے کہا پانی میں مرنا آسان ہے, تیرنا نہیں آتا تھا. میں نے کہا پانی میں مر جاؤں آسان ہے, یہ ذبح ہونا مشکل ہے. تو میں نے کہا چلو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. اب یہ میرے ابا جی کو سنا رہے, میں بیٹھا سن رہا ہوں ڈیرے میں بیٹھا ہوں. کہا مجھے ایک لکڑی مل گئی بڑی ساری, تو میں نے اس کو اٹھایا, میں نے اسے پانی میں ڈالا. میں نے کہا یا اللہ میری زندگی تو پار لگا دے. تو اس لکڑی کے سہارے میں نے پانی میں چلنا شروع کیا. کہا میں تھوڑا سا پانی میں گیا, میں نے دیکھا دریائے ستلج لاشوں سے بھرا بہ رہا تھا, لاشیں پانی کے اوپر چھا گئی تھیں. وہ پوچھیں گے نہیں کہ اس لیے پاکستان بنایا تھا کہ زنا کے اڈے قائم ہو, شراب کی بھٹیاں چلے, قتل و غارت کے بازار گرم ہو, عزتیں سرے بازار نیلام ہو. میرے نبی کو بھی وطن سے پیار ہوا. آپ مکہ سے نکلے, ہائے ہائے ہائے, یکم ربیع الاول فجر سے پہلے, صبح صادق ہو رہی تھی. آپ نے مکہ جبل ثور پہاڑ پر کھڑے ہو کر مکہ کو دیکھا. جب نبی کا یہ اندر ہے تو میں کیا کروں. آپ نے مکہ کو دیکھا, اے مکہ تو مجھے کتنا محبوب اور پیارا ہے, ما اطیبک من بلد و احبک الی, تو مجھے کتنا محبوب و پیارا ہے. لولا ان قوم اخرجونی منک لما سکنت غیرک, میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کہیں نہ جاتا. یہ ہمارا دیس ہے, ہمارے بزرگوں کی ہڈیاں یہاں دفن ہیں, اس پہ ظلم نہ کرو. جھوٹ بولنا تمہارا اپنے اوپر بھی ظلم ہے, اس دیس پر بھی ہے. سود, ظلم, جھوٹ, ذخیرہ اندوزی, زنا, شراب, ناانصافیاں, کھوٹ, ملاوٹ, جوا, ماں باپ کی نافرمانی, فراڈ, دھوکا, سٹا, عزتوں کا نیلام, غریبوں کی بچیاں. ہمارے اپنے ہاتھوں سے قافلہ لٹا ہے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. اسے مناؤ, اسے مناؤ, اسے مناؤ کہ اللہ تو آ جا, تو آ جا, یہ تمہارا دیس ہے. اس کے ساتھ دھوکا نہ کرو, فراڈ نہ کرو. رمضان کو دھوکے فراڈ سے نکال دو, روزے والوں کو سکھ پہنچاؤ, چیزوں کو اپنا مناسب نفع لے لو, کون سا اللہ روکتا ہے. لیکن روزے کو سیزن بنانا, کیا یہ سونے چاندی کے ڈھیر ہی سب کچھ ہیں؟ اسے اپنی کمائی کا سیزن بناؤ, آخرت کی, آخرت کی, آخرت کی, جنت کی کمائی کا سیزن بناؤ. سارا سال کمانے کو پڑا ہے, مال بنانے کے لیے 11 مہینے ہے, 12واں آؤ بھائی آخرت بنائیں, آؤ بھائی آخرت بنائیں. اور رمضان شروع ہونے سے پہلے پہلے 4 کام بڑے خطرناک ہیں. اگر کوئی کر رہا ہے تو توبہ کر لے, ورنہ رمضان کی رحمت میں سے ایک ذرہ نصیب نہیں ہوگا. شب قدر بڑی قیمتی رات ہے, لیلۃ القدر 5 راتوں میں ایک. پاکستان میں صرف 27 کو شب قدر منائی جاتی ہے, یہ غلط ہے. یہ 21 بھی ہے, ہو سکتی ہے, یہ 23 بھی ہو سکتی ہے, 25 بھی, 27 بھی, 29 بھی. 5 اب تو چھوٹ چھوٹی راتیں ہیں, 5 راتیں جاگ لو, ایک ضرور شب قدر ہے, ایک ضرور شب قدر ہے, اور 80 سال کی عبادت سے بہتر ہے.
شب قدر میں سب کی بخشش ہوتی ہے، چار کی نہیں. عید کی رات سب کی بخشش ہوتی ہے، رمضان میں بخشش ہوتی ہے، شب قدر میں خاص طور پہ سب کی ہوتی، چار چار چار. مدمن خمرن، شراب کا عادی، شراب پینے والا نہیں بخشا جاتا. عاقل لوالدیہ، ماں باپ کا نافرمان نہیں بخشا جاتا. قاطع رحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، رشتہ داروں سے بدتمیزی کرنے والا، رشتے توڑنے والا، بائیکاٹ کرنے والا اور سلوک برا کرنے والا، اس سے بول بند، اس سے بول چال بند، اس سے لڑائی، اس سے لڑائی، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، اوتھے نہیں بنا، اوتھے نہیں بنا، سگے بھائیوں سے لڑائی، بہنوں سے لڑائی. چوتھا مشاہن، کینا پالنے والا. کینا، کینا کسے کہتے ہیں؟ بغض، نفرت. کینا نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانے کے منصوبے، اس کو کہتے ہیں کینا. مشاہن، بھائیو بھائیو، یہ آواز اس ٹی وی کے ذریعے دور تک اللہ تعالیٰ پہنچا رہا ہے. یہ چار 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 چیزوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے. کوئی بھائی پھنسا ہوا ہے، باہر آ جاؤ، شراب توبہ کرو، ماں باپ کی نافرمانی معافی مانگ لو، رشتہ داروں سے قطع تعلق ہے صلح کر لو، کسی کے بارے میں بغض نفرت کینا معافی مانگ لو، توبہ کر لو، سب کے دوست بن جاؤ، سب سے ہمدردی رکھو. ابشر السلام بینکم، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ.